السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے ترازو میں بھاری ہیں کون سے کلمے ہیں جو ترازو میں بھاری ہیں آئیے بخاری شریف کی آخری حدیث پڑھتے ہیں اور اس میں نمبر یاد کر لیجئے یاد رہے گا صحیح بخاری کتاب التوحید کتاب نمبر 97 حدیث نمبر 7563 تو بخاری شریف کے اندر ٹوٹل کتنی حدیثیں ہیں 7563 7563 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کے راوی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کلمتانی حبیبتانی الی الرحمن خفیفتانی علی اللسان فقیلتانی فی المیزان سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم دو کلمیں اللہ کو بہت محبوب ہیں اور زبان پر بہت ہلکے ہیں اور اس کے بعد میزان میں ترازو میں بہت بھاری ہیں اللہ اکبر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم بس یہی کلمہ ہے کتنا آسان ہے ترازو کو بھاری کر دیں کل قیامت کے دن ہوگا لوگ ترسیں گے بھئی کسی طریقے سے ان کے اعمال بڑھ جائیں فائدہ ہو جائے جنت کے اندر ان کو اونچا مقام مل جائے تو یہی چھوٹے چھوٹے کلمہ جو ہیں وہ ہمارے کام آئیں گے یہ چھوٹی چھوٹی نیکی جو ہمارے کام آئے گی ہم اور آپ معمولی نہ سمجھے آپ دیکھ لیجئے آسانی سے ہم اور آپ ایسا کر سکتے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سفر میں پڑھتے رہیے اپنی زبان کو جتنا زیادہ دعا سے تر رکھیے گا ذکر و اذکار سے تر رکھیے گا اتنا ہی زیادہ فائدہ رہے گا ٹینشن کم ہو جائے گا لیکن کیا ہوتا موبائل میں ہم اور آپ چپکے ہوئے ہیں اسی میں لگے ہوئے ہیں دن رات اسی چکر میں ہیں آنکھ کی بھی روشنی کم ہوتی جا رہی ہے دماغ بھی کم ہوتا جا رہا ہے ایسا نہیں کہ دماغ بڑھ رہا ہے اور پریشانی اور بڑھتی جا رہی ہے تو آئیے کچھ ایسے کام کر لیجئے جو مرنے کے بعد کام آئے اور کلمے ترازو میں بھاری ہو جائیں کون سے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم تو یہ چھوٹی نیکی ہے لیکن بہت کام کی ہے چھوٹے کام بڑے انعام آم کے آم گٹھلیوں کے دام فائدے ہی فائدے ہیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو ہر چھوٹے سے چھوٹا کام بڑے سے بڑا کام جو جنت میں داخلے کے لیے سبب بن جائے کرنے کی اللہ توفیق دے آمین ناظرین اکرام اور اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں اور اس جیسے پروگرام آپ لوگوں کے سامنے پیش کر سکیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کی مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں